नाज़रीन, 3 खबरों का अपडेट हम आपको देंगे और सबसे पहली खबर जो है वो है खैबर पख्तूनख्वा से। उसके बाद नाज़रीन जो TLP है उसका जो मामलात हैं वो आपने सुन चुके हैं और अब क्या सूरत हाल है वो ताज़ा तरीन हम आपको बताएंगे। और जो साद रिजवी है वो कहाँ पर हैं ये सारा मामलात आपके सामने रखेंगे। और उसके अलावा नाज़रीन पीपल्स पार्टी, मौलाना फजल रहमान और नून लीग तीनों का जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत में कोशिशें थी वो क्या थी, ये सब हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की बात कर लेते हैं। तो गुज़श्ता हमने आपको बताया था, सारी डिटेल बताई थी कि फैसल करीम कुंडी ने क्या किरदार अदा किया और क्या उज़र पेश किए। मुज़ायका खेज़ उज़र थे, मुज़ायका खेज़ एतराज़ात थे। और उसके बाद अब पीपल्स पार्टी ने सूरत हाल को भांपते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि फैसल करीम कुंडी को अहकामात जारी किए कि वो जाएं और जाकर हलफ लें सुहेल अफरीदी का। तो ये सूरत हाल को देखते हुए, वरना जो पहले प्लान था पीपल्स पार्टी का वो भी सबके सामने था। उसके अलावा नून लीग जो है उनका जो प्लान था और मौलाना फजल रहमान वो भी नून लीग के साथ कोशा थे। और ये बहुत बड़ा प्लान था कि हमने किसी सूरत भी सुहेल अफरीदी को नहीं आने देना। तो वो सारा प्लान चौपट हो गया और अब फैसल करीम कुंडी अगर आज जो है वो हलफ बर्दारी है 4 बजे तक, और अगर वो हलफ बर्दारी जाकर लेंगे तो सोचना होगा कि किस मुंह से लेंगे, क्योंकि कुछ एंकर ये बातें कर रहे हैं कि वो किस मुंह से अब जाकर हलफ बर्दारी लेंगे। तो मैंने कहा कि ये सियासतदानों का तो जो आपको पता है कि ये किस मुंह से, उनका एक ही मुंह है और वो बड़ा पक्का मुंह है। पक्के मुंह के साथ वो सारे मामलात करते हैं, उनको ये नहीं शर्मिंदगी होती। आपको पता ही है कि माजी में सड़कों पर घसीटना, पेट फाड़ कर दौलत निकालना, ये सब कौन कहता था और अब वो किन के साथ हैं। तो इनका वो टेंशन ना लें, सियासतदानों का ये मसला नहीं होता। ये आम आदमी की बातें होती हैं कि वो सोचता है कि यार ये मैंने जो बात की है अब मैं उससे जो है मुनर्रफ हो रहा हूं, तो वो किस मुंह से अब मुझे लोग क्या समझेंगे। एक आम आदमी को परेशानी तो हो सकती है, सियासतदानों के लिए ये कोई मसला नहीं है। तो ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है और सारी कोशिशें वो नाकाम हो गई और सुहेल अफरीदी जो हैं वो वज़ीर आला बनने में कामयाब हो गए। और वो आज 4 बजे के बाद हतमी मराहल में मामलात प्रोसीजर वो दाखिल होकर इख्तिताम पजीर होगा और वो जो हैं वो वज़ीर आला का जो ओहदा है उसका जो प्रोसेस है वो आज मुकम्मल हो जाएगा। तो उसके बाद नाज़रीन TLP जो है उस पर बात कर लेते हैं कि ये जो नाज़रीन मुजाहरा हुआ इसके बारे में काफ़ी एंकर जो है उनकी राय पाई जाती है कि ये एक बेमौका मुजाहरा था, जबकि कुछ की आरा जो है वो ये थी कि बेमौका था या मौका नहीं था, मगर एहतजाज जो है वो आम आदमी का हक है। वो एहतजाज उनको करने दिया जाता, उनके साथ बातचीत हो जाती, नेगोशिएशन के ज़रिए, बातचीत के ज़रिए मसाइल को हल किया जाता, मगर नौबत यहाँ तक नहीं पहुँचनी चाहिए थी। तो अब ताज़ा तरीन सूरत हाल नाज़रीन ये है कि तमाम ये जब ये गुज़श्ता रोज़ जब गोलियां चली और फिर दोनों तरफ से नाज़रीन ये अफसोसनाक अमर है कि पुलिस भी हमारी है
اور یہ جو مظاہرین ہیں یہ بھی ہمارے اپنے لوگ ہیں، اپنے پاکستان کے لوگ ہیں، اور دونوں طرف سے یہ جو گولیاں چلی یہ افسوسناک امر ہے۔ پولیس جو ہے ان کے لیے بھی یہ اظہار افسوس کیا جا سکتا ہے کہ وہ ان کی شہادتیں ہوئی ہیں، اور ادھر سے بھی دونوں کے لیے ہی افسوس کا اظہار کرنا ضروری ہے، اور افسوسناک امر ہے کہ دونوں طرف سے یہ جو معاملات ہوئے، یہاں تک معاملات پہنچنے نہیں چاہیے تھے، مگر جو کہتے ہیں کہ اب وہ معاملات ہو گئے۔ اور اب جو صورتحال تازہ یہ ہے کہ اس کے بعد یہ جب معاملہ ہوا اور پھر ناظرین سوشل میڈیا پر جو ہے کچھ جھوٹی افواہیں، جھوٹی خبریں جو پھیلی، اور یہاں تک پھیلی کہ سعد رضوی جو ہے ان کو گولی لگ گئی، پھر انس رضوی کے بارے میں خبریں اس طرح کی پھیلائی گئی، فیک خبریں جو ہیں ان کی بھرمار ہو گئی، جس کی وجہ سے پھر ملک میں انتشار پھیلنا جو ہے وہ یقینی تھا۔ تو اس صورتحال کو حکومت نے بھانپتے ہوئے انتظامات کیے اور کنٹرول کیا معاملات، اور فیک خبروں کی وجہ سے بہت بڑا انتشار پھیل سکتا تھا، مگر اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ معاملات کنٹرول میں رہے۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ یہ جب خبریں پھیلی تو جگہ جگہ مظاہرے ہونے لگے، سندھ میں بھی ٹی ایل پی کے لوگ نکلے، کراچی میں بھی نکلے، اور اندرون سندھ کے شہروں میں بھی نکلے، مگر پولیس نے ان کو منتشر کرنے میں کامیاب ہوئی۔ اسی طرح پنجاب میں بھی مظاہرے ہوئے، مگر انتظامیہ پولیس جو ہے انہوں نے مظاہرین کو منتشر کیا، اور متعدد لوگوں پر اب جو ہے وہ کیس داخل کیے گئے ہیں، توڑ پھوڑ کے، مظاہرے کے جو ہے، اور لوگوں کو زخمی کرنے کے اور نقصانات کے، اس طرح کے متعدد کیس جو ہے داخل کیے ہیں، اور گرفتاریاں بھی عمل میں آئی ہیں، اور نامعلوم لوگ بھی رکھے گئے ہیں، اور تاحال گرفتاریاں جاری ہیں، اور ان لوگوں کے پیچھے پولیس لگی ہوئی ہے گرفتار کرنے میں۔ تو یہ صورتحال ہے، اور تازہ ترین یہ بھی ہے کہ جزوی طور پر جو ہے وہ اب راستے کھل چکے ہیں، کچھ راستے بند ہیں، وہ بھی آہستہ آہستہ کھل رہے ہیں۔ تو یہ ٹی ایل پی کے معاملات، اور اب جو اس کے بعد ہونے والی صورتحال، اس کے یہ تازہ ترین صورتحال تھی۔ اور ناظرین، آپ نے غزہ کا معاملہ گزشتہ روز آپ نے دیکھی کہ وہ سگنیچر ہوئے، اور شہباز شریف کی اسپیچ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی اسپیچ میں اپنی اسپیچ کے دوران شہباز شریف کو موقع دیا، اور انہوں نے اسپیچ کی۔ اور ناظرین، اب یہ جو غزہ کا معاملہ ہے، غزہ کے لوگ بہت خوش ہیں، غزہ کا معاملہ جو ہے وہ اپنے انجام کی طرف اور پرامن طریقے سے وہ آگے بڑھ رہا ہے، اور اب کہا جا رہا ہے کہ اس کی تعمیر جو ہے اس پر جو ہے وہ اربوں خربوں روپیہ جو ہے وہ خرچ آنے والا ہے، وہ بھی بتایا گیا ہے۔ تو اب معاملات اس کی تعمیر نو کا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے تازہ ترین ناظرین۔ اور اس کے علاوہ ناظرین، یہ پرم ایجنسی میں جو ہے دوبارہ معاملات جو ہیں وہ سیکورٹی فورسز اور ان کے درمیان جو ہے وہ اپنا جو ہے وہ فائرنگ کا تبادلہ ہوا، اور ہماری جو افواج ہیں، سیکورٹی فورسز ہیں، انہوں نے ان کے ٹھکانوں کو زبردست طریقے سے نشانہ بنایا ہے، اور کافی ٹھکانے اور ان کا ایک ٹینک اور دیگر ان کے ٹھکانے جو ہیں وہ تباہ کیے ہیں۔ یہ تازہ ترین صورتحال ہے ناظرین۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔